25 अगस्त 2023 जुमे की बाद वाली मजलिस में कारी सज्जाद रहमान साहब की आवाज़ में नात शरीफ बैतुल हक जामे मस्जिद ढाल का नगर ढाका। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد بارك وسلم ہے نظر میں جمال حبیب خدا ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے وہ محمد مدینے میں موجود ہے ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین छोड़ कर हम मदीना न जाए कहीं यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं और जन्नत मदीने में मौजूद है यूं तो जन्नत میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت مدینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا جو نبی کے پسینے میں موجود ہے ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا جو نبی کے پسینے میں موجود ہے ایمون خوشبو پھول باغان پھولر مدھے کوتھائے آسے جی خوشبو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوتر گھامر مدھے آسے پھر پڑھوئے واہ واہ ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا جو نبی کے پسینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے محبت دیسے بچارا ٹھیک ہے نیزے اونے دونے مانوش گیفت کرتے محبت دیسے بچارا ماشاءاللہ ماشاءاللہ